जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक व्यूअर्स. आपने स्लाइस बनाने सीखे कि आपने जो फ्रेंच स्लाइस हैं वो कैसे बनाने हैं, फ्रेंच टोस्ट कैसे बनाना है. इसके साथ ही हम यहाँ पे बढ़ेंगे एक नाते रसूल मकबूल की तरफ. उसके बाद डिस्कशन का जो सिलसिला है वो दोबारा जारी करेंगे. हमारे साथ मैमूना मौजूद हैं जो कि नाते रसूल मकबूल का एक नजराना पेश करेंगे. जी मैमूना. दिल में उतरते अर्फ से मुझको मिला पता तेरा मौजज़ा हुस्ने सौत का जमजमाए सदा तेरा दिल में उतरते अर्फ से ऐ मेरे शाह शाह बंदे तेरे खुदा तेरा दिल में उतरते अर्फ से मुझको मिला पता तेरा मौजज़ा जमजमाए सदा तेरा दिल में उतरते अर्फ से. सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह. जैसा कि हम बात कर रहे थे कि शब बारात की जो रात है वो बहुत ख़ास अहमियत की हामिल है मुसलमानों की ज़िंदगी में. इबादात का जो है अहतमाम किया जाता है, डिफरेंट दुआएं की जाती हैं, नफली नमाज़ें पढ़ी, नफली नवाफिल अदा किए जाते हैं और बहुत सी चीज़ों का अहतमाम किया जाता है. तो कुछ लोग जो होते हैं वो रात जो होते हैं शब बारात की सारी पटाखे जलाने में सर्फ कर देते हैं, शरारतें करने में सर्फ कर देते हैं. पटाखे बजाना क्या इस्लाम में इसका कोई कॉन्सेप्ट है या ये नाजायज़ करार दिया गया है? मुझे यूँ महसूस होता है कि ये जो लोग आतिशबाजी और पटाखे करते हैं शायद उन्होंने इस रात के नाम को नहीं समझा. वो नाम जब तेजी से लेते हैं, जैसे इब्तदा में मैं अर्ज कर रहा था कि लोग कहते हैं शबरात शबरात, एग्जैक्टली शायद वो इसको शबरात से या कोई बारात जो जैसे शादियों में बारात होती है आतिशबाजी की जाती है वो उस बारात का कॉन्सेप्ट लेते हैं कि ये कोई बारात की रात है तो बारात में पटाखे बजते हैं तो हम भी पटाखे बजाएं. ऐसी बात नहीं है. ये रात शबे बारात है, बरी होने की रात है. किस चीज से बरी होने की रात है? जहन्नुम से बरी होने की रात है. जहन्नुम क्या है? आग है. और कैसी आग है? दुनिया जैसी आग नहीं है. उस आग की तमाजत और जलालत सतवत
हैबत रोब दबदबे का जिक्र ही इंसानों के दिल को पिघला के रख देगा। चे जाए कि खुदा ना खास्ता कोई मोमिन उस आग में जाए, तो उस आग से बचने के लिए एक तरफ तो हम रात को मस्जिद में बैठकर दुआएं करते हैं कि या अल्लाह हमें जहन्नुम की आग से बचा, जहन्नुम की आग से बचा, और दूसरी तरफ हम अपने बच्चों को पैसे दें और उनसे कहें जाओ बाहर जाकर आतिशबाजी करो। तो फिर आप किस चीज की तौबा कर रहे हैं और आप रब से क्या मांग रहे हैं? रब से यही तो मांग रहे हैं कि मौला अपने हबीब करीम अलैहि अस्सलातो व तस्लीम के वसीले जलीला से हुजूर के सदके हमें जहन्नुम की आग से आजादी अता फरमा। बिल्कुल। और बाहर जाकर आप खुद ही आग जला रहे हैं। आतिशबाजी क्या है? आग है ना। आपने एक तो वैसे भी शरई तौर पर भी ये जायज नहीं है, क्यों? क्योंकि आप अपने पैसों का ज़िया कर रहे हैं, आपने पैसों के साथ वो पटाखे खरीदे या शुरलियां या वो जो भी चीजें होती हैं, अनार होते हैं वो आग निकालने वाले, इस तरह के वो सामान आपने खरीदा, पैसों से खरीदा, घर लाए, माचिस की तीली लगाई और उसको जला के रात कर दिया। बिल्कुल। तो आपने अपना दुनियावी भी नुकसान किया, आखिरत का भी नुकसान किया, क्योंकि आप तो रब से मांगने गए थे कि या अल्लाह हमें आजादी दे दे, किस चीज से? जहन्नुम की आग से, और फिर अपने ही हाथ से आग जला रहे हैं। बरात ये वो बरात वाली बरात नहीं है। अभी कुछ दिन पहले शबे मेराज गुजरी जी, बिल्कुल। उसमें मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम दूल्हा बने, दूल्हा बने, और दूल्हा बनने से भी मुराद ये है कि रब ने आपको सजा संवार कर, पहले ही सजे संवरे हुए हैं लेकिन और सजा संवार कर अपनी बारगाह में मेराज शरीफ पर बुलाया, वो है बरात की रात। वो दूसरी बरात भी हो सकती है लेकिन पटाखे उस पर भी नहीं, उस पर भी आतिशबाजी नहीं होगी, नबी करीम अलैहिस्सलाम की भी बरात होगी, तब भी बरात पर भी सेहरा पेश किया जाएगा। सेहरा भी क्या? लम याति नजीरु कफी नजरिम मिसले तो नशुद पैदा जाना, जगराज को ताज तोरे सर सो है तुझको छहे दूसरा जाना। नबी करीम अलैहिस्सलाम दूल्हा बने हैं, शफात का सेहरा आपके सर रखा गया है, कायनात हस्त भूत में सारी कायनात में मुसलमानों की अहले ईमान की आप शफात फरमाएंगे, लेकिन उस रात भी आग नहीं जलाई जाएगी, सेहरा पेश किया जाएगा, वो भी नाते रसूल मकबूल अलैहिस्सलाम की सूरत में, कुरान करीम की आयतों की सूरत में, वरा फाना लका जिक्र कहकर, वरा वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन पढ़कर, इन्ना आतैना कल कौसर पढ़कर, ये नजराने रब की बारगाह से हुजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में जो मोहब्बत भरे नजराने ये पेश किए जाएंगे। जी हाँ। और इसी तरह जब शबे बारात की रात है तो ये तो है ही बरी होने की रात, परवरदिगार आलम का जिक्र किया जाएगा, रब से इस्तग़फ़ार की जाएगी। अब आज रात आने वाली है तो आम ये कॉन्सेप्ट है हमारे दुनियादार या कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज में भी मैं जाता हूं तो वहां पर लोगों का ये कॉन्सेप्ट है कि शायद रात को 12 बजे नेक्स्ट डे स्टार्ट होता है। ऐसा नहीं है, ये तो एक जो अंग्रेज का निजाम बनाया हुआ है उसके मुताबिक जब ये दुनियावी निजाम है जो हमने खुद बना लिया, अंग्रेज ने इंसान का बनाया हुआ जी, जो रब का बनाया हुआ निजाम है उसमें रात 12 बजे डेट चेंज नहीं होती, मगरिब की अजान होती है अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, वहां पर रब की बड़ाई का ऐलान होता है, वहां पर नेक्स्ट डे स्टार्ट हो जाता है, डे चेंज हो जाता है, दिन की तारीख तब्दील हो जाती है। देखिए चांद रात जब आती है तो ये थोड़ी होता है कि सुबह फजर के वक्त पता लगेगा कि आज ईद है, नहीं, रात को मगरिब के वक्त चांद निकलता है, मगरिब के वक्त पता चलता है, यहाँ चांद निकलता है वहां पर यकम तारीख यकम शावाल शुरू होती है और वहीं पर ईद का दिन शुरू हो जाता है। बिल्कुल। अच्छा एक और बात मैं आपसे पूछना चाह रही थी कि अक्सर औकात जो मर्द हजरात हैं वो अक्सर बेशतर नहीं बल्कि खसूसन एहतमाम करते हैं कब्रिस्तान जाने का, तो कब्रिस्तान जाना क्या जरूरी है और क्या खवातीन जो है वो भी शबे बारात की रात को कब्रिस्तान जाए? इसमें मैं एक थोड़ी सी वजाहत अर्ज कर दूं कि कब्रिस्तान जाने पर कोई पाबंदी नहीं है, नबी करीम अलैहिस्सलाम खुद भी उहद के जो शहदा थे आप उनकी कब्रों पर बाकायदा हर साल तशरीफ ले जाया करते थे, और शब बारात से मुतालिक भी रिवायत मौजूद है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम उस दिन हजरत उम्मुल मोमिनीन सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत आयशा सिद्दीका बिनत सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हा व अर्दा अन्ना के हुजरे मुबारक में मौजूद थे, अम्मा जान सय्यदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा व रदवान व अर्दा व अन्ना इरशाद फरमाती हैं, जब रात को मेरी आंख खुली तो मैंने नबी करीम अलैहिस्सलाम को आपके बिस्तर मुबारक पे नहीं पाया। अच्छा। अब नबी करीम अलैहिस्सलाम को ढूंढने के लिए वहां पर कोई मुश्किल नहीं थी, नबी करीम अलैहिस्सलाम की खुशबू मुबारक बता दिया करती थी कि हुजूर अलैहिस्सलाम यहाँ पर जलवा फरमा है। इसी पर मुझे एक मोहब्बत की बात याद आ गई, मैं मदीना तैयबा में हाजिर खिदमत था सुनहरी जालियों के सामने,
تو حضور علیہ السلام کے روضہ مبارک میں سے مشک اور عنبر کی خوشبو کے حلے آ رہے تھے. میں نے وہاں پر جو کھڑے ایک شخص کی جو ڈیوٹی تھی وہ متوا ان کو بولتے ہیں, ان سے میں نے پوچھا کہ یہاں پر اندر کون سی خوشبو لگائی ہے جی. تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ یہاں کون سی خوشبو لگائی جائے, ساری کائنات کی خوشبو تو اندر ہے, یہاں کبھی کوئی خوشبو نہیں لگائی جاتی. غلاف کعبہ کو خوشبو لگائی جاتی ہے, حضور کے روزے کو خوشبو لگائی نہیں جاتی, وہاں سے تو خوشبو وصول کی جاتی ماشاءاللہ, کیونکہ ساری کائنات کی خوشبو تو اندر جلوہ فرما ہے. میرے آقا علیہ السلام کی خوشبو مبارک بتا دیتی تھی کہ حضور کس رستے سے گزرے. اماں جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا وردوان و اردو انہ ارشاد فرماتی ہیں, میں حضور علیہ السلام کی خوشبو مبارک سونگتی ہوئی جنت البقیع, جنت البقیع حضور علیہ السلام کے روضہ مبارک کے بالکل سامنے وہ قبرستان ہے جس میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے کم و بیش 10,000 صحابہ کرام آرام فرما ہے, اور اسی میں حضور کی شہزادی سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا و رضوان جلوہ فرما ہے, اور امام حسن مجتبیٰ, امام زین العابدین, امام محمد باقر, امام جعفر صادق رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین, اور امیر المومنین حضرت عثمان غنی, ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ, نبی کریم علیہ السلام کی کم و بیش 8 ازواج مطہرات, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 5 پھپھیاں اور خاندان رسالت, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے شہزادے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور بے شمار صحابہ وہاں پر تشریف فرما ہے. اب وہاں پر نبی کریم علیہ السلام کی خوشبو آ رہی تھی. اماں جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہیں, میں حضور کی خوشبو سونگتی سونگتی خرامہ خرامہ جنت البقیع شریف کے دروازے پر پہنچ گئی. جب میں پہنچ گئی تو میں نے دیکھا کہ آفتاب نبوت سید عالم رسول معظم سلطان الانبیاء والمرسلین ختم النبیین مزین من کل زین جد الحسنین علیہ الصلاۃ والتسلیم میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام سامنے جلوہ فرما ہے, اور آپ کے وجود مبارک کی خوشبو سے پورا جنت البقیع شریف مہک رہا. بالکل, میں نے نبی کریم علیہ السلام کو دیکھا, حضور علیہ السلام کچھ پڑھ رہے تھے یا دعا فرما رہے تھے جی. میں دور کھڑی تھی, لیکن میں نے جب نبی کریم علیہ السلام کو دیکھا تو مجھے محسوس ہوا حضور علیہ السلام نے بھی مجھے دیکھ لیا. اماں جان قبرستان گئیں, نبی کریم علیہ السلام نے ان کو دیکھا. حضرت اماں جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی, میں واپس اپنے حجرے میں آ گئی. نبی کریم علیہ السلام کچھ دیر کے بعد واپس تشریف لائے تو آپ نے ارشاد فرمایا, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کچھ دیر کے بعد جب اپنے حجرے مبارک میں واپس تشریف لائے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ, کیا تمہیں یہ محسوس ہوا یا دل میں تمہارے یہ گمان ہوا کہ کیا تمہارا نبی تمہارے ساتھ انصاف نہیں کریں گے؟ مطلب اماں جان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں خیال آیا کہ حضور علیہ السلام کے گھر میں اس وقت 8 حجرے موجود تھے, 8 ازواج مطہرات موجود تھیں, اور ہر روز آپ ایک بی بی صاحبہ کے حجرے میں تشریف لے کے جایا کرتے تھے. تو شاید اماں جان کے دل میں یہ گمان گزرا کہ شاید حضور علیہ السلام آج کسی اور بی بی صاحبہ کے حجرے میں تشریف لے گئے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اماں جان کے بولنے سے پہلے, بولنے کے بعد نہیں, بولنے سے پہلے ارشاد فرمایا, کیا تمہارے دل میں یہ گمان ہوا کہ نبی کریم تمہارے نبی, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تمہارے ساتھ انصاف نہیں کریں گے, یعنی کہیں اور چلے گئے؟ میں نہیں, ایسا نہیں ہے. لیکن قبرستان والی بات پر, جنت البقیع شریف والی بات پر نبی کریم علیہ السلام نے نہ ان کو منع فرمایا, نہ ان کو ڈانٹا, نہ خفگی کا اظہار کیا. اس روایت سے خواتین کا قبرستان جانا ثابت ہوتا ہے جی. لیکن اس میں جہاں پر علماء سختی کرتے ہیں, ہمارے شیخ حضرت امام احمد رضا خان فاضل محدث بریلوی جی رحمت اللہ علیہ کے ملفوظات میں بھی یہ بات ملتی ہے, اور فتاوی رضویہ شریف میں بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ خواتین کو احتیاط چاہیے, منع کیا ہے قبرستان جانے سے. کیوں کیا ہے؟ خواتین بے پردگی کے ساتھ قبرستان جاتی ہیں, بے پردگی ہوتی ہے, وہاں پر مرد حضرات بھی آئے ہوتے ہیں, مرد و خواتین کا اخلاط ہوتا ہے, یعنی وہاں پر بھائی میں ملاپ ہو رہا ہے, کوئی کسی کا کپڑے مس ہو رہے ہیں, کسی کا جاتے ہوئے رش میں کندھا مس ہو رہا ہے, یہ چیز شریعت میں ممنوع ہے. دوسرا, کچھ خواتین ایسی جن کے بچے فوت ہو گئے, جوان بھائی فوت ہو گیا جی. کسی کا باپ فوت ہو گیا, جب وہ اس کے پیارے کی قبر پر جاتی ہیں ان سے ضبط نہیں رہتا اپنے اوپر, تو وہ آواز رونا دھونا اور چیخو پکار شروع ہو جاتی ہے, جس کو قرآن کریم والے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا, نبی کریم علیہ السلام نے منع فرمایا, اور خواتین کو اپنی میتوں پر یہ چیخیں مارنے, ماتم کرنے
اور سینے پر سینہ کوبی کرنے، بال نوچنے، منہ سے دھاڑے مارنے پر، بیان کرنے پر نبی کریم علیہ السلام نے منع فرمایا۔ تو خواتین وہاں جا کر اپنا ضبط نہیں رکھ پاتی، ظاہر ہے جس کا جوان بھائی فوت ہو گیا یا جوان بچہ فوت ہو گیا اس کے لیے ضبط رکھنا مشکل ہے، مشکل ہو جاتا ہے۔ احتیاط کے طور پر خواتین کو یہ حکم دیا گیا کہ وہ وہاں نہ جائیں، لیکن شرعی طور پر خواتین کا وہاں پر با پردہ جانا، پردے کی حالت میں جانا منع نہیں ہے۔ وہاں جائیں، قرآن کریم کی تلاوت کریں، اللہ رسول کا نام لیں، درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے ذکر کی برکت سے آپ کے فوت ہونے والی شخصیت کو مغفرت بھی عطا فرمائے گا اور اس کے درجات میں بلندی بھی عطا فرمائے گا۔ جی بالکل، خواتین جو ہیں وہ قبرستان جا سکتی ہیں، لیکن پردے کا خیال رکھیں، چیخو پکار نہ کریں۔ باتوں کا سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا، ہم روزے کو بھی ڈسکس کریں گے کہ شب برات کے اگلے دن روزہ رکھنے کا حکم ہے، نفلی روزہ ہے کیا ہے اور اس کا کیا ثواب ہے اور کیا کیا عبادات کرنی چاہیے، لیکن اس سے پہلے بڑھتے ہیں ہم آسمہ جی کی طرف جو کہ ہمیں فائنل لک دکھائیں گی ہمارے کھانے کی، جو انہوں نے ڈش جو ہے ریڈی کر لی ہے۔ جی آسمہ جی، جی ہمارے سلائس جو ہم نے میٹھے بنائے تھے وہ تیار ہو چکے ہیں اور گولڈن براؤن کلر کے اور کافی ٹیسٹی لگ رہے ہیں، تو یہ جو بچے ہیں جن کے چھوٹے بچے ہیں وہ ضرور بنائیں گھر میں، ٹرائی کریں، کیونکہ بچوں کو میٹھی چیزیں ویسے ہی پسند ہوتی ہیں، تو آئی ایم شیور کہ ان کو بہت پسند آئے گا۔ جی آسمہ جی، آپ کے بچے شوق سے کھاتے ہیں؟ ہاں بالکل، بہت زیادہ شوق سے کھاتے ہیں، اور آپ کو پتا ہے میٹھے تو بچے بہت ہی پسند کرتے ہیں، اگر جن بچوں کو ٹافیوں سے ہٹانا ہو میٹھی چیزوں سے، جہاں سے دانت خراب ہوتے ہوں، تو وہ بچوں کو گھر میں بیٹھ کے بالکل ایسی چیزیں گھر میں بنا کر کھلائیں، تاکہ آپ کے بچوں کو باہر کی چیزوں سے پرہیز ہو اور گھر میں اچھی اور فریش چیزیں ملے بنی ہوئی۔ ایگزیکٹلی، آپ بچوں کو گھر میں بنا کے دیں تو ہائیجین کا خیال رکھا جائے گا، آپ گھر میں بنائیں گے تو آپ کو ایک سیٹسفیکشن ہوگی کہ آپ نے جو کھانا آپ کے بچے کھا رہے ہیں وہ آبویسلی صاف ہے، وہ اس کی جو چیزیں ہیں وہ پیور ہے، کوئی بھی ایسی ناقص چیز آپ نے استعمال نہیں کی۔ اسی طرح ہم بات کر رہے تھے کہ ہم روزہ رکھتے ہیں شب برات کے اگلے دن، اس کا کیا طریقہ کار ہے، کیسے کیا روزہ رکھنا، نفلی روزہ ہے، اس کا کتنا ثواب ہے، اور اس کے علاوہ کون کون سی عبادات کا ہمیں اہتمام کرنا چاہیے شب برات کی رات کو؟ دیکھیے اس میں تھوڑا سا اصلاحی پہلو عرض کرنا چاہتا ہوں۔ عام طور پر یہ کانسیپٹ مسلمانوں میں اب آ گیا ہے، پہلے کے مسلمانوں میں نہیں تھا، دور حاضر میں یہ کانسیپٹ آ گیا کہ پورے سال نمازیں جو فرض نماز ہے وہ قضا کرنی ہے، اور شب برات کی رات کو ایک رات جناب نفل پڑھے، 100 نفل پڑھے، 200 نفل پڑھے، 20 نفل پڑھے، 50 نفل پڑھے، اور سمجھا کہ شاید میں بالکل ہر قسم کی عبادت مجھ پہ معاف ہو گئی ہے۔ سب سے پہلے آپ پر فرض عبادت ہے۔ اکثر آباب میں دیکھتا ہوں، پروگرامز میں جاتا ہوں، عشاء کی نماز نہیں پڑھی لیکن نفل پڑھنے کے لیے شب برات کی رات آ گئے۔ نفل کی آپ کی قبر میں پوچھ نہیں ہوگی، سوال نہیں ہوگا، عشاء کی نماز کا آپ سے سوال کیا جائے گا۔ جی ساری رات آپ کھڑے ہو کر وہاں پر صلات و تسبیح بھی آپ نے پڑھی، بالکل پڑھنی چاہیے، ثواب ہے، آپ نے نفل بھی پڑھے، درود و سلام بھی پڑھا، میلاد پاک بھی منایا، نبی کریم علیہ السلام کا ذکر بھی کیا، تلاوت بھی کی، سب کچھ کیا، اور فجر کی نماز چھوڑ دی۔ تو میں نے اپنے بزرگوں سے یہی سنا ہے کہ اگر کوئی شخص ساری زندگی ایک پاؤں پر کھڑے ہو کر عبادت کرتا رہے اور ایک فرض نماز چھوڑ دے تو وہ ساری زندگی کی نفلی عبادت ایک فرض نماز کو پورا نہیں کر سکتی۔ جی یہ فرض عبادت ہے۔ تو باقی جہاں تک ہے کہ آپ نفل پڑھنا چاہتے ہیں، نفل پڑھیے، آج کی رات عبادت کی ہے، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں تلاوت کریں قرآن کریم کی، درود و سلام کثرت کے ساتھ پڑھیں۔ پھر ہم نے اپنے بزرگوں سے ایک دعا سیکھی، وہ پڑھا کرتے تھے کہ اللہم اجرنی من النار، یا اللہ مجھے یہ خاص آگ سے بچنے کی رات ہے، اس لیے کہا اللہم اجرنی من النار، یا اللہ مجھے آگ سے بچا لے۔ جی پھر ایک دعا کہتے ہیں اللہم بدل سوء تقدیرنا بالخیر، یہ بزرگوں سے ہم نے پڑھی دعا خاص، یہ اس لیے خاص ہے کہ آج کی رات میں اعمال کا حساب کتاب ہوتا ہے، جی کس کو پیدا ہونا ہے، کس کو مرنا ہے، اور یہ سب سورہ دخان شریف میں لکھا ہوا ہے۔ جی یہ بات نہیں ہے کہ یہ کوئی ایک روایتی قسم کی باتیں بنی ہوئی ہیں اور لوگوں نے کہہ دیا پتے جھڑ رہے ہیں انسان کے نام کے تو بندے مر گئے اور بچے پیدا ہو گئے جنہوں نے پیدا، یہ سب کچھ باتیں قرآن و حدیث سے ثابت ہیں۔ جی سورہ الدخان شریف کی اگر آپ تفسیر پڑھ لیں 25ویں پارے میں تو یہ چیزیں اظہر من الشمس ہو جائیں گی کہ اس رات کو تمام اعمال کے حساب کتاب ہوتے ہیں، جی کس کو پیدا ہونا ہے، کس کو مرنا ہے، کس کو رزق کتنا دیا جانا ہے، کس کا رزق ختم ہونا ہے، کس کے اعمال میں نیکیاں آئیں گی، کس کے حصے میں گناہ آئیں گے، وہ سارے معاملات آج کی رات میں لکھے جاتے ہیں۔ جی اس لیے آج کی رات میں بزرگ روزہ رکھنے کا کیوں حکم کرتے تھے کہ 14 تاریخ کا روزہ رکھا اور پھر 15 کا رکھا، تاکہ جب یہ رات مغرب کے وقت شروع ہو،
جس وقت آپ کا اعمال نامہ کھولا جائے آپ اس وقت روزے کی حالت میں ہو، رب تعالیٰ کی غیرت رحمت والی وہ رحمت جوش میں آئے، کہے کہ میں اس بندے کو کیسے جہنم میں ڈال دوں جس نے آج کی رات کا جب میں اعمال کو کھول رہا ہوں اس کے تو وہ روزے کی حالت میں اور عبادات کر رہا ہے، میرا ذکر کر رہا ہے، اور صبح کو روزہ بھی اسی لیے رکھتے ہیں کہ جب اس رات کا اختتام ہو، فجر کے وقت اس رات کا سحری پر اختتام ہو تب بھی بندہ روزے کی حالت میں ہو، جب اس کے اعمال نامہ، میں اپنی ہی بات کرتا ہوں کہ اگر کالے رنگ کا سیاہ رنگ کا اعمال نامہ ہے اور گناہ ہی گناہ ہے اور حصے میں جہنم آئی ہے، لیکن فرشتے دیکھتے ہیں کہ اس بندے کے جب اعمال نامہ کھولا گیا اس وقت بھی روزے کی حالت میں تھا، اب جب بند کیا جا رہا ہے اس وقت بھی روزے کی حالت میں ہے، رب اپنے عبادت کرنے والے بندوں کو جہنم میں نہیں ڈالا کرتا۔ تاجدار گولڑا حضرت پیر نصیر الدین گیلانی علیہ رحمت کا شعر مجھے یاد آتا ہے، وہ فرمایا کرتے تھے دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا، دوزخ میں میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا۔ نبی کریم علیہ السلام کیسے برداشت کریں کہ ان کا امتی عبادت بھی کر رہا ہو اور رب کو پکار بھی رہا ہو اور اس کی رحمت، مالک کی رحمت انسان کے گناہوں پر غالب، بالکل ہمیشہ غالب رہتی ہے۔ کسی شخص نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے بڑے گناہ کیے ہیں کیا میری بخشش ہو جائے گی؟ آقا علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے حوالے سے آپ نے کلام فرمایا اور اس کا میں مفہوم، کیونکہ وقت مختصر ہے، وہ عرض کر دیتا ہوں۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ایک پانی کا بہت بڑا سمندر ہو، اس کے اندر ایک درخت ہو اور اس کی شاخ پر ایک چڑیا بیٹھی ہو اور وہ چڑیا اڑے اور پانی کے سمندر میں سے ایک قطرہ اپنی چونچ میں بھر کے لے جائے تو کیا سمندر میں کچھ کمی آئے گی؟ عرض کیا رسول اللہ نہیں، کمی نہیں آئے گی۔ آپ نے فرمایا اچھا اگر وہ پانی کا قطرہ جو لے گئی تھی وہ واپس سمندر میں ڈال دے تو کیا سمندر بڑا ہو جائے گا؟ کہا نہیں ہوگا۔ تو فرمایا سمجھ لے کہ وہ چڑیا تو ہے اور جو تیری چونچ میں بھرے ہیں وہ تیرے برے اعمال ہیں اور وہ سمندر تیرے رب کی رحمت ہے۔ اس میں سے قطرہ نکل بھی جائے تو رحمت کو فرق نہیں پڑتا، قطرہ آ بھی جائے تو رحمت کو فرق نہیں پڑتا۔ بس نیت یہی رکھ کہ میں خالص دل سے اچھے عقیدے کے ساتھ صحیح العقیدہ ہو کر نبی کریم علیہ السلام کا وسیلہ رب کی بارگاہ میں پیش کروں گا، اللہ تعالیٰ حضور کے وسیلے سے میری مغفرت فرما دے گا، میری دنیا بھی روشن ہو جائے گی، میری آخرت بھی روشن ہو جائے گی۔ بالکل جی ہاں ویورز، آپ نے جانا ہے کتنی امپورٹنٹ ہے شب برات کی رات، ہمارے اعمال جو ہیں وہ دیکھے جاتے ہیں، حساب کتاب کیا جاتا ہے۔ آپ ضرور روزہ رکھیں 14 کا بھی اور 15 کا بھی، تاکہ جب آپ کا اعمال نامہ کھولا جائے تبھی آپ روزے کی حالت میں ہو، جب بند کیا جائے تبھی آپ روزے کی حالت میں ہو۔ اپنے لیے دعا کریں، اپنے رشتے داروں کے لیے دعا کریں، آپ کے ارد گرد جو لوگ موجود ہیں ان کے لیے دعا کریں، کیونکہ کیا پتا آپ کی زبان سے ادا ہوئی دعا کسی دوسرے کے لیے کسی پرابلم سے سولوشن بن جائے، کسی اور کوئی ایسی ناگہانی آفت سے ان کا بچاؤ ہو جائے۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ روزہ رکھیں، عبادات کریں اور عبادات میں ہمیں بھی شامل کریں، ہمارے لیے بھی دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں۔ اور یہاں پہ دیں ہمیں اجازت۔ میں بہت شکر گزار ہوں اپنے تمام مہمانوں کی کہ آپ نے اتنی اچھی انفارمیشن دی، لیکن اپنے پروگرام کی اینڈنگ کریں گے ہم جبران کی خوبصورت سی نعت پہ۔ مجھے دیں اجازت اور آپ ملاحظہ فرمائیں جبران کی خوبصورت سی نعت۔ ایسا معطر ایسا معنبر صلی اللہ علیہ وسلم، ریگِ عرب میں ایسا گل تر صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا معطر ایسا معنبر صلی اللہ علیہ وسلم۔ قرآن اترا آنگن میں ان کے، کیا کچھ نہیں ہے دامن میں ان کے، انا تینا کل کوثر صلی اللہ علیہ وسلم، انا
آتنا کل کوثر صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا میں ایسا انسان نہیں ہے کہ ہم جنس ہو کر یکساں نہیں ہیں, کہ میں ایک پتھر وہ ایک گوہر صلی اللہ علیہ وسلم. میں ایک پتھر وہ ایک گوہر صلی اللہ علیہ وسلم. ایسا معطر ایسا معمبر صلی اللہ علیہ وسلم. ریگِ عرب میں ایسا گلِ تر صلی اللہ علیہ وسلم.